قرآن وزیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین, قدرت کا ایک حسین منظر آپ کی نظر کیا جا رہا ہے. ماشاء اللہ یہ بڑی پیاری اور بہت ہی خوبصورت لیک ہے, اور یہ پاکستان کی لیک ہے. دیکھیں, چھوٹی سی ہے لیکن آپ دیکھ رہے ہیں, یہ چشمہ اس سے آتا ہے. ٹھیک ہے, اس کا نام ہے سویک لیک. سویک لیک یہ جو ہے, آپ موٹر وے سے آئیں تو کلر کھار کا سائن بورڈ ہے, اس سے آپ کو لیفٹ رائٹ پہ ٹرن لینا پڑتا ہے, اور تقریباً وہاں سے تقریباً 10 کلومیٹر جو ہے یہ اندر والی سائڈ پہ موجود ہے. اور یہ دیکھیں, یہ ہمارے نعمان صاحب جو جنہوں نے اس کو انٹرنیٹ سے ایکسپلور کیا, آصف صاحب, اور یہ میں. الحمدللہ بہت پیاری لیک ہے یہ. اچھا, اوپر سے ہم آئے ہیں, اس میں کافی اوپر ہائٹ, مطلب بہت اونچے پہاڑ ہیں, اور یہ تقریباً 5-6 کلومیٹر اونچائی سے جو ہے نا ہم لوگ آئے ہیں. اب ہمارا اندازہ یہ 5-6 کلومیٹر ہو سکتا ہے, یہ 2-3 کلومیٹر, لیکن بہت ہی خوبصورت انتہائی. آپ دیکھیں یہ کتنی خوبصورت لیک ہے. اور آپ کو مشورہ دوں گا, جب آپ نے کبھی آنا ہو اس لیک کے لیے تو ایک اینڈ پوائنٹ پہ اس کی پارکنگ بنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, وہاں پہ آپ گاڑیوں کو پارک کریں. اور پیدل ٹریک ہے یہ, تقریباً میں نے آپ کو بتایا 5-6 کلومیٹر کا ایک ایسٹیمیٹڈ, ہو سکتا ہے اس سے کم ہو. اور ماشاء اللہ کافی خوبصورت جگہ ہے یہ, لیکن یہ ہے کہ آپ یہاں پہ اگر آئیں تو دن کے ٹائم پہ آئیں, کافی پیدل چلنا پڑتا ہے. اور فیملیز کو بھی آپ بے شک لائیں, فیملیز آتی ہیں یہاں, انجوائے کرتے ہیں لوگ.